अलैकुम। लो जी, मैं इधर पहुंच गया हूँ, अपने होटल में पहुंच गया हूँ इस्लामाबाद। आप दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने मुझे विश कहा है कि जनाब विश यू गुड लक एंड विश यू बेस्ट जर्नी और सारा कुछ कहा है, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। तो सर जी, इधर तो हालात ही बदले हुए हैं इस्लामाबाद के तो हालात ही बदले बैन है सर जी। हाँ जी, इधर तो मैंने जो दोस्त दो तीन मुझे मिले हैं, तो वो कोई जनाब कह रहा है कि इधर कोई कोई ख़बरें मुख्तलिफ़ किस्म की बता रहे हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की ख़बरें और अजीब व गरीब किस्म की ख़बरें। तो इधर ख़बरें ही ख़बरें हैं। तो ये ख़बरें तो आपको हम जनाब बताएंगे बाद में। और अभी जिस होटल में मैंने स्टे किया है ना, तो इधर जनाब मुझे पता चला है, और फिर एक दोस्त मुझे बता रहे थे कि इस्लामाबाद के सारे सेक्टर में अफ़गानियों से भरे पड़े हैं। कीमतें डबल हो गई हैं, कमरों की, रिहायशी कमरों की और फ्लैटों की सारी। क्यों? कि जो तालिबान के ख़िलाफ़ लोग थे, ये सुन लें, जो तालिबान के ख़िलाफ़ लोग थे, वो जब तालिबान आए, अमेरिका वहाँ से निकला, तो ये चले गए। ठीक है, तो वो यहाँ से चले गए। तो अब क्या हुआ कि वो जो तालिबान के मुखालिफ थे ना, वो वहाँ से हिजरत करके पाकिस्तान आ गए, ज़्यादातर इस्लामाबाद आ गए, और वो तकरीबन लाखों में हैं। अब जब से ये गए हैं उस वक़्त से इनका प्रोसेस चल रहा है, इनको रिहेबिलिटेट कर रहे हैं, सेट कर रहे हैं, क्योंकि इन अफ़गानियों ने कहा जी कि हमारा वहाँ जान को ख़तरा है। और बिल्कुल ये बात उन्होंने कही है कि जो तालिबान मुखालिफ थे, और वो कोई एक दो तो नहीं है ना, हज़ार दो हज़ार तो नहीं है। तो इस्लामाबाद में ऐसे लोग बहुत ज़्यादा हैं जो इस वक्त यहाँ पे रह रहे हैं। और पता ये चला है कि जनाब कमरों के किराए, ये वो, जिस होटल में मैंने स्टे किया हुआ है, इसमें तकरीबन 2 साल का वो बता रहे हैं, 1.5-2 साल से तो ये इधर अफ़गानी ठहरे हुए हैं, और इनके डबल ट्रिपल कमरे जो है ना वो रेंट पे लगे हुए हैं। और यूएनओ जो है, यूएनओ के वो पे कर रहे हैं, और इनको मुख्तलिफ़ किस्तों में एडजस्ट कर रहे हैं। किसी को इटली, किसी को रोमानिया, किसी को जर्मनी, किसी को कहाँ। तो ये जनाब अली जो नहीं भी थे ना तालिबान के मुखालिफ, वो भी आ गए, और फैमिलियों समेत। मैं इधर आपको किसी वक्त ये दिखाऊंगा फैमिली का, बाहर जो फैमिली वगैरह सारे फिर रही है ना, वो आपको दिखाऊंगा मैं कि किस तरीके से फैमिली समेत लोग इधर जो है ना वो रह रहे हैं, और इनके नंबर नहीं लग रहा। इसलिए आप देखें कि यूरोप के और इन मुल्कों के वीज़े, जब मैंने भी अभी यूके का वीज़ा अप्लाई किया, तो जब मैंने यूरोप जर्मनी का करना चाहा, तो उन्होंने कहा जी 1 साल लगेगा, नंबर ही 1 साल के बाद आएगा। वो इसकी वजह ये हुई है, इस्लामाबाद में ये रश है, और ये जो है ना अफ़गानिस्तान के जो लोग हैं एंटी तालिबान, वो यहाँ से जा रहे हैं मुख्तलिफ हीने बहाने करके, और उनको पूरी फैमिलियों को जब से ये इधर से गए हैं अमरीकी, तकरीबन 2 साल होने वाले हैं। तो इसी होटल में अमरीकियों को ठहराया था इमरान ख़ान ने, और ये उस वक़्त एक मैं था, मैंने वीडियो भी बनाई थी, और बाकी सारे अमरीकी फ़ौज के लोग थे जिनको सहारा दिया गया था। जो कहता था कि मैं अमेरिका को जो है ना वो अड्डे नहीं दूंगा, तो उसको पूरा इस्लामाबाद दे दिया था। रोला पड़ा था ना, आपको पता होगा, रोला पड़ा था। तो उस वक़्त से ये जनाब होटल भी बुक है, और यहाँ पे जनाब वो डबल डबल किराए भी हो रहे हैं, और ये सिस्टम है। तो बाहर अभी मैंने उनसे पूछा कि बूफे वगैरह में क्या है, तो कहने लगे यहाँ सिर्फ अफ़गानी बूफा लगता है, क्योंकि अफ़गानियों से ये 2 साल से होटल बुक पड़ा है। जिसका 10,000 किराया था वो 20 हो गया है, जिसका 20 था वो 40 हो गया है। तो ये सूरत हाल है। तो यहाँ के हालात एक तो ये हैं। दूसरे जनाब आए थोड़े से, हम ये इसके ऊपर मैं और भी वीडियो बना के बताऊँगा आपको। दूसरे ये हैं कि सुप्रीम कोर्ट में अखाड़ पिछाड़ जारी है। आपको सुबह ताज़ा खबरों वाली वो भी वीडियो दिखाऊंगा सुबह, जो ताज़ा खबरों वाली हैं। तो काजी फैज़ ईसा के कमरे के बाहर आपको वीडियो बना के दिखाऊंगा, और सुप्रीम कोर्ट के बाहर दिखाऊंगा। और
وہ مجھے یاد آ گیا کہ جن لوگوں نے کوئی میرے ساتھ رابطہ کیا تھا گروپ لائف انشورنس کے، وہ کریں، میں اسلام آباد میں ہوں تو ان کا میں کیس دائر کر کے جاؤں گا، ٹھیک ہے؟ وہ رابطہ کریں، میرے پاس ٹیلی فون نمبر ان کے نہیں ہیں، جنہوں نے کرنے ہیں گروپ لائف انشورنس کے فیڈرل ڈپارٹمنٹ کے، وہ میرے ساتھ رابطہ قائم کریں، اور 0300472575 اس کے اوپر کریں۔ تو اب جناب میں آپ کو یہ بتاؤں، کھاڑ پچھاڑ جو ہو رہی ہے نا، دو دوست ہیں ہمارے، مثلا مظاہر علی اکبر نقوی، وہ میرے دوست ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے، میرے کلاس فیلو ہیں، میں کئی دفعہ ویڈیو میں بتا چکا ہوں۔ ان کو میں مفت مشورہ دیتا ہوں کہ جناب علی آپ کے خلاف ریفرنس تیار ہے، اور وہ ریفرنس جو ہے وہ آپ کے خلاف ہی جانا ہے، اتنی شکایتیں ہیں، ایک آدھ دونوں تو بندہ کہتا ہے ٹھیک ہے، اس لیے پری ریٹائرمنٹ ملتی ہے تو لے لو، ریفرنس شروع ہو جائے گا تو آپ کو ریٹائرمنٹ پری ریٹائرمنٹ بھی نہیں ہوگی، آپ کی پینشنیں وغیرہ ہر چیز ختم ہو جائیں گی۔ ان کو میں یہ مشورہ دے رہا ہوں جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو کہ وہ ریٹائرمنٹ لے لیں، ان کی گنجائش نشتہ، ادھر گنجائش نشتہ ہے، ٹھیک ہے؟ پھر جناب اعجاز الحسن صاحب کا تو ہم یہی کہیں گے کہ وہ اخلاقی طور پہ یہ استعفیٰ دے کے چلے جائیں، کیونکہ اس کا ایک کرائٹیریا ہے، اپنے دل میں جھانکیں، ضمیر میں، اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ نے ماضی میں کوئی زیادتیاں کی ہیں ججوں کے ساتھ، قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ، سرینا عیسیٰ کے ساتھ، وکیلوں کے ساتھ، بار کونسلوں کے ساتھ، تو آپ چپ کر کے اپنے ضمیر کی آواز پہ لبیک کہتے ہوئے استعفیٰ دیں اور چلے جائیں، ورنہ آپ بچ نہیں سکیں گے اور آپ کی ساری پینشنیں اور یہ چیزیں ختم ہوں گی۔ ایک اور کیس جو طارق جہانگیری صاحب کو دیا گیا تھا، اس میں عطا بندیال، ثاقب نثار، اعجاز الحسن اور یہ مظاہر علی اکبر نقوی، ان کے خلاف ریفرنس تھا تو انہوں نے وہ کہہ دیا کہ ان کے خلاف یہ والا ریفرنس نہیں بنتا۔ اب جو دوسرے ریفرنس ہیں نا، وہ پینڈنگ پڑے ہیں، جس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ 100% بنتے ہیں، ٹھیک ہے؟ 9 ریفرنس تو میں نے عطا بندیال کے خلاف کیے تھے، ٹھیک ہے؟ وہ بھی لگیں گے، اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا سخت لفظ بول دوں، ثاقب نثار کا، عطا بندیال کا، آصف سعید کھوسا کا قبر تک پیچھا کریں، یہ سخت لفظ ہے، قبر تک پیچھا کریں آپ ان کو چھوڑنا نہیں ہے کسی صورت بھی، ٹھیک ہے؟ تو ان کو جناب ہم کہہ رہے ہیں کہ اپنے ضمیر کی آواز پہ لبیک کہتے ہوئے آپ استعفے دیں اور گھر چلے جائیں، آپ کی پینشنیں وغیرہ یہ وہ بچ جائیں گی۔ اب آئیں جی جو سپریم کورٹ میں 2 سیٹیں خالی ہوئی پڑی ہیں۔ اب ویسے تو عائشہ ملک کے پیچھے بھی کافی سارا میڈیا لگ گیا ہے، آپ کو پتہ ہے جو انہوں نے کیا ہے کہ اس کو جناب نالائق ہے اور یہ ہے اور کوئی پریکٹس نہیں ہے اور سپریم کورٹ کا لائسنس نہیں ہے، اس کے اوپر ویڈیو بنی ہوئی آپ کو پتہ ہی ہے، وہ اس کے اوپر بھی انکوائری کسی وقت بھی ہولڈ ہو سکتی ہے۔ تو جو ہمارے لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس ہیں امیر بھٹی صاحب، ان کا نمبر لگ گیا ہے، ان کو جناب یہ بلا رہے ہیں، ویسے تو انہوں نے 26 تک رہنا ہے ہائی کورٹ میں، ہائی کورٹ کے چیف جسٹس 26 تک ینگ ہیں ماشاءاللہ، لیکن وہ بھی ان کو بھی ادھر بلایا جا رہا ہے، اور ان کا جو داماد ہے ساہی، افضل ساہی ہے کہ علی ساہی، وہ بھی جناب علی وہ پھنس گیا اس میں 9 مئی کے واقعات میں۔ تو آپ بتائیں کہ ان کے جناب یہ بچ سکتے ہیں؟ یہ کوئی بھی نہیں بچیں گے، تو ان کو بھی سپریم کورٹ میں ایلیویٹ کیا جا رہا ہے، ان کی اور کوئی شکایتیں نہیں ہیں امیر بھٹی صاحب کی، لیکن لاہور ہائی کورٹ کے میں جو 2 سیٹیں خالی ہوئی ہیں، ایک آٹا بندیال والی اور ایک ان سے پہلے، تو اب چونکہ 15 جج بیٹھے ہیں تو 2 فوری طور پہ آئیں گے، تو اس میں امیر بھٹی صاحب کا نام آ رہا ہے کہ جناب ان کو فوری طور پہ یہ لیں گے، تو وہاں بھی اکھاڑ پچھاڑ ہوگی۔ وہاں دوسرے نمبر پہ شہزاد گھیبا صاحب ہیں لاہور ہائی کورٹ میں، ہو سکتا ہے ان دونوں کو اکٹھا ادھر بلا لیں، ٹھیک ہے؟ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے نا وہ شروع ہو گئے ہیں آپریشن پہ، وہ سارا کچھ کر رہے ہیں۔ اور دوستو یہ جو ابھی میں وہ اس سے گزر کے آ رہا ہوں، یہ جہاں پہ دھرنا تھا فیض آباد دھرنے والا جو کیس ہے نا، اس میں میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، قاضی فائز عیسیٰ کے لیے بھی امتحان ہے اس میں،
وہ بھی خطرے سے دو چار ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس میں 3 جرنیلوں کا نام ہے، فیض حمید، حیات، آصف غفور۔ تو 2 جرنیل ابھی سرونگ ہیں، تو ان کے حالات کیا بنتے ہیں یہ آپ دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد جناب علی پھر ہم اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں، اور اسلام آباد کا کیا ماحول ہے وہ بتاتے ہیں۔ تو مظاہر نقوی اور اعجاز الحسن صاحب کو استعفیٰ دے دینا چاہیے، عائشہ ملک کو واپس بھیجیں لاہور ہائی کورٹ میں، ادھر ٹریننگ کریں، اور باقی آپ کو خبریں ہم نے بتا دی ہیں کہ جناب ادھر افغانیوں کے جو کیسے وہ لگے ہوئے ہیں، تکے لگے ہوئے ہیں، وہ بھی آپ کو بتا دیے، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ۔